بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ آج رات اور آنے والے مزید 6 سے 7 روز کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ بہت شکریہ۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور خشک موسم کا سلسلہ جاری۔ میدانی علاقوں میں صبح اور شام رات کے اوقات میں دھند اور سموگ، جبکہ بالا علاقوں میں موسم قدر زیادہ سرد رہے گا۔ تفصیلات کے مطابق آنے والے 2 سے 3 روز کے دوران موسم بدستور رہنے کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں موسم شدید سرد رہے گا۔ بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا علاوہ نارول، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، لاہور، شیخاپور، قصورہ، اوکاڑہ، حافظ آباد، جنگ، فیصل آباد، باولپور، ملتان، رحیم یار خان، ساہیوال، خانپور اور دیگر علاقوں میں دھند اور سموگ چھائے رہنے کے امکان ہیں، جبکہ صوبے سندھ کے علاقوں جکم آباد، ٹنڈو آدم، ٹنڈو جام، کشمور، سکھر اور دیگر علاقوں میں کہیں کہیں دھند اور سموگ چھائے رہے گی۔ جبکہ بڑی خبر یہ ہے کہ 29 نومبر سے 4 اور 5 دسمبر کے دوران بارشوں کے ایک سلسلے کی وجہ سے کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی اور مغربی پنجاب اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر اس دوران پہاڑوں پر زبردست برف باری کا امکان ہے، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا۔ اپنے علاقے کے موسم سے باخبر رہنے کے لیے شیئر کا نام کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں نئی رپورٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔